أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا. فنقضوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. بزرگان محترم، ملت اسلامی کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک اور ہم سبھی کا تنہا معبود برحق، ہر قسم کی تعریف و توثیق، ہر طرح کی حمد و ثنا اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر طرح کی عبادت، ہر چھوٹی بڑی ریاضت اور بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا کے اندر اپنی عبادت کے لیے بھیجا. اس کی عبادت ہی کو ہماری اور آپ کی کامیابی اور کامرانی کی ضمانت قرار دیا، اور اس کی عبادت ہی پر اس دنیا میں بہتر زندگی دینے اور آخرت میں کامیابی سے ہم کنار کرنے کا وعدہ فرمایا ہے. حاضرین نے چپ، ہم سبھی یہ بات اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا میں ہمیں اپنی بندگی کے لیے جو بھیجا ہے، ہم جب بندگی کے راستے سے آگے بڑھنا چاہتے ہیں تو ابلیس، شیطان اور اس کی ذریت ہم اور آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کے راستے سے ہٹانا چاہتے ہیں. یہ دشمن ہی حضرت آدم علیہ السلام کے سامنے سجدہ کرنے کا جب حکم ہوا اور اس نے نہیں کیا تھا، تب سے جو شروع ہوئی ہے، اللہ نے فرمایا جس کا اختتام کبھی ہونے والا نہیں، قیامت تک یہ چلتی رہے گی. یہ جو مسئلہ ہے ابلیس کا، انسان کے ساتھ وہ جو بھی کرتا ہے اس کا مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ آدم اور آدم کی اولاد اللہ کی بندگی کے راستے پہ نہ آئے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنے والے بن کر آخرت میں جنت میں جانے والے نہ بن جائیں. یہی اس کا مقصد ہے، یہی اس کی کوشش ہے. اب اس کوشش میں سب سے پہلے تو وہ یہ کوشش کرتا ہے ایک انسان کے ساتھ کہ انسان کو دور ہٹا لینا ہے، دین سے دور کر لینا ہے، بے دین بنا دے، بے عمل بنا دے، دنیا کی لذتوں میں مبتلا کر دے، دنیا کے گناہوں میں مبتلا کر دے. یعنی آدمی کو دین معلوم ہے لیکن دین پہ آدمی عمل نہیں کرتا ہے. ابلیس اسے کبھی خواہشات کے فتنے میں مبتلا کرتا ہے، کبھی دنیا کے فتنے میں مبتلا کرتا ہے، کبھی کسی اور چیز میں مبتلا کرتے، کوشش کرتا ہے کہ یہ بندہ دین پہ عمل ہی نہ کر پائے.
یہ بندہ عمل کرنے ہی نہ پائے دین سے دور ہو جائے دین سے اس کا کوئی تعلق باقی نہ رہے یہ کوشش وہ کرتا ہے اور اس کوشش میں ہم سب کے ساتھ وہ کہیں نہ کہیں کامیاب ہو ہی جاتا ہے اسی لیے دیکھیں ہم سب کی زندگی میں ہم دیکھتے ہیں کبھی کبھی فرائض میں کوتاہی کبھی سنتوں میں غفلت کبھی گناہوں کا ارتکاب کر لیتے ہیں توبہ بھی کرتے ہیں پھر گناہ کر لیں یہ مسلسل سفر چل رہا ہے ہم سب کی زندگی کی یہ سچائی ہے کہ ہم دین کے عمل کرنا چاہتے ہیں لیکن کئی بار ہم پیچھے رہ جاتے ہیں یہ انسان کے ساتھ ابلیس کی پہلی کوشش ہوتی ہے اور اس میں اکثر و بیشتر کامیاب ہوتا ہے لیکن ابلیس ایک دوسرا راستہ بھی اپناتا ہے اور وہ دوسرا راستہ یہ ہے کہ انسان کو دین کے نام پر ایسی باتوں پہ لگاتا ہے جن کا دین سے کوئی تعلق نہیں اس لیے کہ جو آدمی پہلی قسم کے فتنوں میں مبتلا ہوتا ہے اسے پتا ہے میں غلط کر رہا ہوں میں گنہگار ہوں میں فرض چھوڑ رہا ہوں سنت چھوڑ رہا ہوں میں گناہ کر رہا ہوں میں جو بھی کر رہا ہوں غلط کر رہا ہوں آدمی جانتا ہے لیکن ابلیس اس سے زیادہ خطرناک فتنہ اس میں مبتلا کرنا چاہتا ہے کہ آدمی عمل کرے تو سمجھے میں بہت کچھ کر رہا ہوں لیکن حقیقت میں اس کا عمل اللہ تعالیٰ کے دین کے مطابق نہ ہو سنت کے مطابق نہ ہو شریعت کے مطابق نہ ہو یہ کتنا زیادہ خطرناک ہوتا ہے کیوں کہ ایک آدمی عمل کر رہا ہے دیکھنے میں کام دین کا دیکھنے میں کام اچھا دیکھنے میں کام اللہ کے نام کا رسول اللہ کے نام کا بظاہر دیکھنے میں صحیح ہے اب کون آدمی ایسے ہوگا کہ کہے گا کہ اللہ تعالیٰ کے نام پہ ہونے والا کام غلط ہے ایک عام انسان خاص طور پر جو دین زیادہ نہیں جانتا بھولا بھالا مسلمان آسانی کے ساتھ ایسے فتنوں میں مبتلا ہوتا ہے تو ابلیس یہ کام یہ کرتا ہے کہ اس قسم کے فتنے ان لوگوں کو مبتلا کرتا ہے جو لوگ علم میں کم ہوتے یا دینداری میں زیادہ مضبوط ہونا چاہتے ہیں جو دینداری میں مضبوط ہوتے ہیں اب ان کو دنیا داری میں مبتلا نہیں کر سکتا تو دینداری کے نام پہ دوسرے راستے پہ لے جاتا ہے جو اصل میں دین کا راستہ ہے یہ جو دوسرا فتنہ ہے یہ ہمارے اور آپ کے سامان میں ہمیں ہر جگہ پھیلا ہوا نظر آتا ہے اور جو مہینہ ہم اور آپ گزر رہے ہیں اس کی شروعات ہوئی شعبان کا مہینہ اس میں اصل میں اسی فتنے سے امت مسلمہ کو ہم گزرتا ہوا دیکھتے ہیں آپ بتائیے اس مہینے کی پہچان شعبان کے اس عظیم مہینے کی پہچان لوگوں کے اندر کیا ہے لوگ کس حوالے سے اسے جانتے ہیں اس شعبان کے مہینے میں لوگ کیا کرتے ہیں لوگوں کے اعمال کیا ہیں لوگوں کے خیالات کیا ہیں آپ اگر لوگوں کے جائز کا جائزہ لیں گے پتا چلے گا جس کا دین سے تعلق نہیں ہے اسے دین مان کے بیٹھے گا جس کا اللہ تعالیٰ کے دین شریعت سے تعلق نہیں اس کی پابندی کرتے ہیں جس کا نبی علیہ السلام کی تعلیمات سے رشتہ نہیں اسے بڑے اہتمام کے ساتھ مناتے ہیں اور اس کے مقابلے میں جو واقعیت اللہ کے نبی کی سکھائی کی بات جو واقعیت شریعت اسلامیہ کی تعلیمات ہیں ان کو تو بہت سارے لوگ جانتے ہی نہیں اور جو لوگ جانتے ہیں وہ بہت کم عمل کر پاتے ہیں اسی لیے آئیے میں آپ کے سامنے اسی پہلو بات واضح کرنا چاہتا ہوں کہ شعبان کے مہینے کی اصل حیثیت کتاب و سنت میں کیا ہے اور لوگوں نے اس کے اندر اس حیثیت کو بھلا کر اپنی طرف سے کیا کیا چیزیں لوگوں نے اپنائی ہوتی ہیں شیطان کیسے ان کو گمراہ کرنے میں کامیاب آج یہی مسئلہ میں آپ کے سامنے رکھ دینا چاہتا ہوں آپ اگر شعبان کے مہینے کی فضیلت کے سلسلے میں پڑھیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس مہینے میں کثرت سے روزے رکھا کرتے تھے زیادہ تر مہینے کا اکثر حصہ اللہ کے نبی روزہ ہی رکھا کرتے تھے حتیٰ کہ صحابی نے پوچھا اللہ کے نبی میں نے دیکھا کہ آپ اس مہینے میں جس قدر سے زیادہ روزہ رکھا کرتے اتنے روزے آپ کسی اور مہینے میں نہیں رکھتے ایسا کیوں اللہ کے نبی نے فرمایا اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ایسا مہینہ ہے کہ رجب اور رمضان کے ہونے کی وجہ سے لوگ اس مہینے کی طرف سے غفلت نہ رکھتے رجب کا مہینہ حرمت والے چار مہینوں میں سے ایک ہے اور رمضان کا مہینہ خود رمضان ہے اس کی فضیلت لوگوں کو معلوم ہے دو اہم مہینوں کے درمیان آنے کی وجہ سے لوگ غفلت نہ رکھتے ہیں حالانکہ یہ مہینہ ایسا ہے کہ اس مہینے میں بندوں کے اعمال اللہ کے سامنے پیش کیے جاتے اور میں چاہتا ہوں کہ جب میرے اعمال اللہ کے سامنے پیش ہو تو میں روزے کی حالت میں ہوں کیوں علیہ حدیث کی شرح کرتے ہوئے لکھا کہ اللہ نے روزے کے بارے میں یہ بات کہی ہے کہ اصومونی والاجزی بندہ روزہ میرے لیے رکھتا ہے یعنی بندے کا اخلاص سب سے زیادہ روزے کے اندر ہوتا ہے آدمی پیٹ پیچھے پھر بند کمرے میں کھا لے پھر کسی کو پتا نہیں چلتا لیکن سچا جو روزے دار ہوتا ہے
وہ تنا بھی ہوتا ہے تو کھاتا پیتا نہیں تو اس میں اخلاص پورا باقی رہتا ہے کہ اللہ ہی کے لیے کر رہا ہے کہ اصوب ہو نہیں بندے کا روزہ میرے لیے ہوتا ہے وانا اجزی بھی اور میں ہی اس کا بدلہ دوں گا ارے میں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے سے روزے کا کوئی اجر فکس کر کے نہیں رکھا ہے وہ اللہ تعالیٰ اپنے حساب سے دے گا اور ظاہر بات ہے دنیا میں جب سخی آدمی دیتا ہے تو سخی فقیر کی ضرورت سے دیکھ کر نہیں دیکھتا اپنے دل کی سخاوت سے دیکھتا ہے جب ایک انسان کا معاملہ تو رب ذوالجلال تو رب ذوالجلال وہ جب اپنی مرضی سے دے گا تو بحق و حساب دے گا اللہ کے نبی نے کہا میں روزے کی حالت میں رہنا چاہتا ہوں تاکہ اللہ تعالیٰ مجھے جب دینے پہ آئے میرے اعمال پیش کیے جائیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی وہ سخاوت میرے حصے میں آئے یہ اس مہینے کی اصل عظمت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مہینے کا اکثر حصہ روزہ رکھا کرتے ہیں یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس مہینے کی عظمت اور فضیلت بتا کرتا مائی عائشہ بھی کہتی ہیں میرے جو رمضان کے روزے مہانہ مجبوری کی وجہ سے چھوٹے ہوئے ہوتے میں ان کی قضا نہیں کر پاتی اس خیال سے کہ اللہ کے نبی کو ضرورت پیش آ سکتی ہے میری تو میں کسی شعبان کے مہینے میں آ کر قضا کیا کرتی تھی مرد ہو کے عورت سب کے سب زیادہ سے زیادہ اس مہینے میں روزہ رکھا کرتے آپ اگر دیکھنا چاہیں بازار علم نے بڑی پیاری بات کہی اللہ تعالیٰ نے فرائض سے پہلے اور بعد میں سنتی اللہ نے پر نماز سے پہلے سنتی ہے پر نماز کے بعد سنت ایسے رمضان کے فرض روزوں سے پہلے اللہ تعالیٰ نے شعبان کے نفل روزے رکھے ہیں اور پھر شوال کے چھ نفل روزے اللہ نے رکھے تاکہ جس طرح فرض نمازوں سے پہلے سنتوں کی ادائیگی فرض کی حفاظت کرتی ہے ایسے ہی مسنون روزوں کا اہتمام رمضان کے روزوں کی حفاظت کا ذریعہ بنتا ہے ہم اور آپ اگر یہ شعبان کے روزے رکھتے ہیں ایک طرح کی تیاری ہوگی اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو یہ سکھایا یہ اس مہینے کی فضیلت کی بنیادی وجہ ہے یہ نبی روزوں کا مہینہ لیکن آپ بتائیں آج ہمارے سماج میں شعبان کے مہینے میں عام طور پہ روزہ رکھنے والے لوگ بہت کم ہیں ایک تو بہت سارے لوگوں کو معلوم بھی نہیں کہ شعبان میں کثرت سے نبی روزے رکھنا چاہیے اب آج باہر نکل جائیے عام مسلمانوں سے پوچھیں کہ شعبان کے مہینے میں کون سے روزے وہ پندرہویں شعبان کی بولے صرف پندرہویں شعبان شب برات کا روزہ بولے اس کے علاوہ کوئی اور روزہ اس کو معلوم نہیں یہ جو کثرت سے روزہ رکھنے والی بات نبی کی سنت ہے یہ عام مسلمان کو معلوم نہیں اور ہم اور آپ اللہ کے فضل و کرم سے جانتے ہیں تو ہمیں سے جتنے لوگ جاننے کے بعد اس کا اہتمام کرتا ہے یہ ہماری اور آپ کی شرعی تعلیمات ہیں جو ہمیں بتاتے ہیں کہ اس مہینے کی اصل حیثیت کیا ہے لیکن اس کے مقابلے میں آپ دیکھیے تو دین کی ان باتوں سے نہ واقف لیکن اس کے مقابلے میں جو باتیں لوگ مانتے ہیں وہ کیا ہے لوگ جن باتوں کا یقین رکھتے ہیں وہ باتیں کیا ہیں میں آپ کے سامنے گنانا چاہوں گا الگ الگ حیثیت سب سے پہلے تو شرعی اعتبار سے دین کے ایک اہم مسئلے کے طور پر عام لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ اس مہینے کی پندرہویں رات اور اس مہینے کا پندرہواں دن شب برات اور اس دن کا روزہ یعنی رات میں روزہ اور پھر دوسرے دن صبح روزہ رکھنا لوگ اسے بہت بڑی عید سمجھتے ہیں روزے کا بھی اہتمام کرتے ہیں رات منانے کا بھی اہتمام کرتے ہیں جہاں تک پندرہویں شعبان کے روزے کا مسئلہ ہے یہ مسئلہ آپ ہی لوگ جان رہے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر مہینے کے تین دن روزہ رکھنے کا حکم دیا کرتے ہیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود خاص طور پر 13, 14, اور 15 چاند کی تاریخ کے اعتبار سے ہر مہینے کی 13, 14, اور 15 کو روزہ خود رکھا کرتے ہیں آپ اور ہم اگر ہر مہینے کے تین دن روزے رکھ رہے ہیں شعبان میں بھی رکھنا چاہیے 13 کو 14 کو 15 کو ایام 20 کے روزے یہ روزے ہیں اور اس طرح پندرہویں شعبان کا روزہ اگر 13, 14 کے ساتھ آتا ہے کوئی الگ سی بات نہیں سنت ہے رکھنا چاہیے لیکن ایک آدمی ان میں سے کسی روزے کا کسی مہینے میں اہتمام نہیں کرتا اور شعبان میں بھی 13 اور 14 کا کوئی اہتمام نہیں صرف پندرہویں شعبان کو فضیلت والا روزہ سمجھ کر روزہ رکھتا ہے تو پھر یہ دین کے اندر یہ اللہ کی وجہ اس لیے کہ یہ وہ روزے نہیں رکھ رہا ہے اس کی نیت کچھ اور ہے وہ شب برات کی عید کا روزہ رکھ رہا ہے اور اسلامی شریعت کی نظر میں ایسا کوئی روزہ نہیں ایسا کوئی روزہ نہیں پندرہویں شعبان کا کوئی روزہ اسلامی شریعت کے اندر نہیں لیکن آپ دیکھیں کتنے اہتمام کے ساتھ لوگ رکھتے ہیں یہ پہلی کی جاتا ہے جو اس مہینے میں لوگوں نے نہیں جاتی یہ وہی بات ہے کہ ابلیس نے کیا کیا دین جو اصل تھا اسے غافل کر دیا اور جو دین نہیں تھا اسے مشہور ہو اصل جو دین تھا اس سے دور کر دیا
جو دین کا اصل حصہ نہیں, لوگوں کو ایک نئی چیز دے کر اس میں مجبور کر دیا. یہ پہلی شکل ہے جو ہمارے سماج میں آئی. دوسری بات, 15ویں شعبان کی رات کی عبادت کا مسئلہ. کیا 15ویں شعبان کی رات کی کوئی فضیلت ہے؟ میں آپ کو بتانا چاہوں گا, سنن ابن ماجہ وغیرہ نے روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سے زائد روایتیں آئی ہیں. جن روایتوں میں اس کا تذکرہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ 15ویں شعبان کی رات بھی اللہ تبارک و تعالیٰ لوگوں کی مغفرت کرتا ہے, اللہ تعالیٰ لوگوں کی مغفرت کے فیصلے کرتا ہے. یہ جو فضیلت ہے الگ الگ روایتوں میں آئی. اب یہ جو حدیث ہے کہ یہ حدیث اللہ کے نبی سے ثابت ہے, کیا یہ صحیح حدیث ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کا واقعی معنوں میں ثبوت ہے کہ نہیں ہے؟ اہل علم میں کی اکثریت یعنی محدثین جو حدیث کی تحقیق کرتے ہیں قدیم زمانے سے امام بخاری کے زمانے سے لے کے آج کے دور کے محدثین میں کی اکثریت یہ کہتی ہے کہ شب برات یا 15ویں شعبان کے رات کی فضیلت میں آئی ہوئی حدیثوں میں سے کوئی بھی صحیح سند کے ساتھ ثابت نہیں, کوئی بھی صحیح سند کے ساتھ ثابت نہیں ہے. اب اگر کوئی بھی صحیح ثابت نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ کوئی فضیلت نہیں ہے, بندے کو بھی کسی فضیلت کا ایمان اعتقاد نہیں رکھنا چاہیے. لیکن بعض عجیب نے کہا کہ نہیں, یہ معلوم ہوتا ہے کہ اس رات میں مغفرت کے فیصلے ہوتے ہیں. کئی حدیثوں کو ملا کر دیکھتے ہیں تو یہ معنی سمجھ میں آتا ہے کہ اس رات مغفرت کا فیصلہ ہوتا ہے. اب جو یہ کہتے ہیں کہ اس رات مغفرت کا فیصلہ ہوتا ہے, یہ حدیث ثابت ہے اللہ کے نبی سے؟ خود اہل علم کا یہ ماننا ہے کہ اس رات فضیلت کا فیصلہ تو ہوتا ہے, لیکن کیا اس کے لیے ہمیں کچھ کرنا چاہیے؟ جیسے عبادت کریں, رات میں اٹھ کر ذکر کریں, مسجدوں میں آنے کی کوشش کریں. ان سارے اہل علم کا ماننا یہ ہے کہ ایسا کچھ ہمیں الگ سے کرنے کی ضرورت نہیں, ہمیں اپنی طرف سے کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ جو سال بھر ہماری اپنی جو نیکیاں ہوتی, سال بھر ہمارے اپنے جو اعمال ہوتے, ان نیکیوں اور ان اعمال کے بدلے میں اللہ تعالیٰ اس رات میں فیصلہ کرتا. میں یہ بتا دوں کہ یہ قول مرجوح قول ہے, یعنی صحیح بات تو پہلی ہے, لیکن اگر ماننے کی یہ بات صحیح ہے تب بھی ارے یہ مانتے ہیں کہ اس فضیلت کو حاصل کرنے کے لیے الگ سے کوئی عبادت کوئی اہتمام کرنے کی ضرورت نہیں. سال بھر کی ہماری عبادتوں کو, سال بھر کی ہماری نیکیوں کے مطابق اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں فیصلہ کرے گا. اور اگر کرنا چاہتے ہیں, اللہ کے نبی نے جو کیا اس مہینے میں کثرت سے روزہ رکھیے تاکہ اللہ 15ویں شعبان کو, اگر 15ویں شعبان کو ہوتا ہے اگر یہ فیصلہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو کرتے ہیں روزوں کا اہتمام کریں جو اللہ کے نبی نے سکھایا ہے. اس کو چھوڑ کر کیا اس رات میں عبادت کرنی چاہیے؟ اس سلسلے میں آپ اگر دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی ثبوت نہیں, صحابہ سے کوئی ثبوت نہیں. آپ تاریخ پڑھ کر دیکھیں گے, آپ تحقیق مسئلے میں کر کے دیکھیں, 15ویں شعبان کی رات میں اللہ کے نبی نے کوئی عبادت نہیں ہو, اللہ کے نبی نے کسی قسم کا الگ سے اہتمام عبادت کا کیا, اللہ کے نبی سے کوئی ثبوت نہیں. ٹھیک ہے, اللہ کے نبی نے صحابہ کوئی ایک کسی ایک صحابی کا نام نہیں, کسی ایک صحابی کا نام نہیں کہ اس صحابی نے اس رات کسی قسم کا اہتمام کیا ہو, صحابی نے اپنے طور پہ کیا, ایک صحابی کا تذکرہ نہیں. حضرت گرامی یہ مسئلہ آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ سے بھی اس کا ثبوت نہیں. اور پھر اس کے بعد بات آتی ہے تابعین, اللہ کے نبی کے شاگرد صحابہ ہوئے, صحابہ کے شاگرد تابعی. تابعین کے دور میں بھی عالم اسلام میں کتنے علاقوں میں مسلمان پھیلے ہوئے تابعی ہیں, لیکن صرف ملک شام میں تین تابعی کا نام آتا ہے, لقمان ابن عامر, خالد ابن معدان, حضرت مقبول شامی. ان تین تابعین کے سلسلے میں اس کا تذکرہ ہے کہ انہوں نے اس رات میں عبادت کرنے کا اہتمام کیا, اس رات میں عبادت کرنے کا اہتمام کیا. اور یہ اہتمام کیوں کیا؟ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا کوئی ثبوت ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی عمل ان کو ملا ہے؟ جب اہل علم نے تحقیق کی, ابن رجب حنبلی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب لطائف المعارف کے اندر لکھا ہے کہ ان تینوں سے بھی معلوم کیا گیا تو انہوں نے کہا ہم نے اہل کتاب سے سنا, یعنی یہود و نصارہ سے سنا ہے کہ اس رات کی کوئی فضیلت ہے اور ہم عبادت کر رہے ہیں اس لیے کہ اگر آج کی رات کی کوئی فضیلت ہوگی تو ہمیں وہ مل جائے اور ہم محروم نہ رہیں. بھائیو دیکھو, سب سے پہلی بات,
اللہ کے نبی نے نہیں کیا، صحابہ نے نہیں کیا، تین تابعیوں نے کیا، اور وہ تینوں نے بھی حوالہ کس کا دیا؟ قرآن کا، سنت کا، اللہ کے نبی کے بعد صحابہ کا، نہیں کسی کا نہیں، انہوں نے خود کہا کتاب کی کسی بات کا ہمیں ثبوت ملا ہے. اور آپ کو معلوم جب ان تین تابعیوں نے کیا تو دیگر اہل علم نے، جب مکہ کے تابعین کو پتا چلا انہوں نے انکار کیا، کہا غلط، ایسا نہیں کرنا چاہیے، اس رات کے سلسلے میں ایسا کوئی اہتمام نہیں کرنا چاہیے. یہ ان تابعین کا معاملہ تھا، ان تابعین نے اس کا تذکرہ کیا. دیکھیں ایک بات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں، اس رات کی عبادت کے سلسلے میں کیا کوئی ثبوت ہمیں ملتا ہے سوائے تین تابعیوں کے نام کے؟ ان سے پہلے کسی کا ثبوت نہیں ہے کہ وہ رات میں کسی قسم کی عبادت کرتے رہے. جب ایسی حقیقت ہے تو آپ بتائیں اسلامی شریعت میں اگر یہ عبادت ہوتی تو کیا اللہ کے نبی نے سکھایا نہیں ہوتا؟ قرآن میں اس کا تذکرہ نہیں ہوتا؟ صحابہ سارے کے سارے، 1,00,000 سے زیادہ صحابہ، کسی ایک صحابی سے ثبوت نہیں کہ شب برات میں کسی قسم کا اہتمام کرتے ہو. آئیو اسی لیے بات یاد رکھنا، اہل علم نے لکھا ہے کہ اگر فضیلت ثابت ہو سکتی ہے تو بعض اہل علم نے فضیلت کی بات کی، لیکن یہ کسی نے نہیں کہا کہ اس رات میں ہم اور آپ کو عبادت کرنی چاہیے. اس رات میں کسی قسم کی عبادت کا کوئی ثبوت نہیں. لہذا آج ہمارے سماج میں کیا ہوتا ہے پتا ہے آپ کو؟ سب سے پہلے تو یہ کہ 15 شعبان کو مسجد کو سجایا جاتا ہے، مسجدوں کو سجایا جاتا ہے، مسجدوں پہ لائٹنگ ہوتی، چراغ جلائے جاتے تھے پرانے زمانے میں، آج لائٹنگ ہوتی ہے، کئی مسجدوں کے اندر باقاعدہ بیان رکھا جاتا ہے، واعظ و نصیحت رکھی جاتی ہے، کئی مسجدوں کے اندر رات میں نماز عشاء تاخیر سے پڑھنے کے بعد لائٹ بجھا کر اندھیرا کر کے تاریکی میں لمبی دعا کی جاتی ہے. اور کئی مسجدوں کے اندر ایسا بھی ہوتا ہے کہ لوگ مسجد رات پر تو نہیں رکھتے، ہر آدمی اپنے اپنے حساب سے آ کے رات میں عبادت کر کے جاتا ہے. یاد رکھنا اللہ کے بندے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے دین کو بڑا واضح رکھا. دیکھو ایک بات یاد رکھو، آپ یہ ایک بھی جاتا ہے، اسی لیے آپ دیکھو کہ ہر مسجد میں اس کے منانے کا طریقہ الگ الگ ہوگا، اس لیے کہ کوئی سنت تو ہے نہیں، کہ ایک طے شدہ راستہ ہے. اب وہاں کے امام، وہاں کے ذمہ دار جو طے کرتے ہیں، اس مسجد میں ویسا اہتمام. کچھ مسجدوں میں نماز عشاء کے بعد مسجد بند کر دی جاتی، کچھ مسجدوں میں کھلی رکھی جاتی ہے، کچھ مسجدوں کے اندر امام صاحب کو اجتماعی دعا لمبی کرتے ہیں، اور کچھ مسجدوں کے اندر امام صاحب نہیں کرتے، لوگ اپنی دعا کرتے ہیں. یہ جو شکل بدلی بدلی نظر آتی نا، یہ خود اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ دین کا حصہ نہیں. اگر دین کا حصہ ہوتا سب جگہ طریقہ ایک جیسا ہوتا، یہ دین کا حصہ نہیں، اس لیے لوگوں نے اپنا اپنا طریقہ ایجاد کیا. حاضرین گرامی، یہ آپ اور ہم سمجھنے کی کوشش کریں کہ ایک بات تو یہ معلوم ہوئی کہ اس رات شب برات کے نام سے جو لوگ اہتمام کرتے ہیں اس کی کوئی حقیقت نہیں، اس سے ہم اور آپ کو پرہیز کرنا چاہیے. اگلی یہ بات آپ کے سامنے ذکر کر رہا ہوں، ہمارے سماج میں لوگوں نے کچھ اور بدعتوں کو ایجاد کیا، اور ان میں سے یہ بدعت بھی ہے روحوں کی حاضری کا عقیدہ. اس رات میں روحیں آتی ہیں، انتقال کر گئے جو ہمارے اپنے آبا و اجداد ہیں، ہمارے اپنے بزرگ ہیں، ہمارے اپنے گھر کے لوگ ہیں، کبھی بیوی شوہر کے لیے، کبھی بچے اپنے والدین کے لیے، کبھی بھائی بہن اپنے بھائی یا بہن کے لیے، کبھی والدین اپنی اولاد کے لیے اپنے گھر میں اہتمام کرتے ہیں. ایک تو اس میں سب سے پہلے یہ عقیدہ کہ روحیں لوٹ کر آتی ہیں. یاد رکھنا اللہ کے بس، قرآن و سنت میں مسئلہ بہت صاف الفاظ میں بتایا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ انتقال کے بعد نیک روحوں کو اللہ تعالیٰ علیین میں رکھتا ہے، بری روحوں کو اللہ تعالیٰ سجین میں رکھتا ہے. یہ دو مقامات ہیں، اور یہ روحیں جہاں رہتی ہیں وہاں سے ان کے اپنے جسم سے ان کا تعلق ہوتا ہے قبروں کے اندر، یا جہاں ان کے جسم رہے، جل گئے، کھپ گئے، ختم ہو گئے، جانور نے کھا لیا، جہاں جیسے ان کا جسم، اللہ تعالیٰ روح کا ان کے جسموں سے رشتہ باقی رکھتا ہے، اور ان کو یا تو جنت کی نعمتیں مل رہی ہوتی ہیں یا پھر جہنم کا عذاب مل رہا ہوتا ہے. قرآن و سنت میں روح کے سلسلے میں یہ واضح بات ہے، اس سے ہٹ کر روحوں کا اس دنیا کے اندر لوٹ کر آنا، یہ بات یاد رکھیں، نہ شعبان میں نہ غیر شعبان میں کبھی کسی کی روح نہیں آتی ہے. یہ جو علاج کرنے والے، جادو منتر کرنے والے کہتے ہیں ہم روحوں کو حاضر کرتے ہیں، یا پھر کئی بار آدمی خواب میں دیکھتا ہے کہ میں نے فلاں کو دیکھا اور دن میں اسے انہیں کی جیسا کوئی چلتا پھرتا نظر بھی آ جاتا ہے. بعض لوگوں نے کہا ہم نے بیداری کی حالت میں ہمارے اپنے فلاں کو دیکھا. یاد رکھنا یہ شیطان ہوتا ہے، یہ شیطان ہوتا ہے جو آپ کے اپنے مرحوم شدہ شخص کی شکل اختیار کر کے آتا ہے. آپ کو معلوم ہے دجال جب قیامت کے قریب آئے گا
تو وہ دجال لوگوں کو اپنے فتنے میں مبتلا ہے. اس کا ایک فتنہ یہ بھی ہوگا کہ ایک آدمی سے کہے گا میں تیرا رب ہوں, مجھ پہ ایمان لیا. وہ کہے گا کہ کہیں تو تو میرا رب نہیں ہو سکتا, میرا رب تو وہ ہے جو زندہ اور مردہ, یعنی مردوں کو زندہ کرتا ہے اور زندوں کو موت دیتا ہے. تو دجال اس سے کہے گا اچھا بتا, اگر میں تیرے ماں باپ کو زندہ کر کے اٹھا کے لے آؤں تو کیا کوئی ایمان لے آئے گا؟ دجال کی اس سوال پر وہ نوجوان کہے گا کہ ہاں اگر میرے ماں باپ زندہ ہو کر کہے نا تو میں مان لوں گا کہ تو رب ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب دجال حکم دے گا فَيَتَمَثَّلُ لَهُ الشَّيْطَانَانِ, دو شیطان اس کی ماں باپ کی شکل اختیار کر کے سامنے آتے اور کہتے ہیں کہ اے بیٹے ایمان لیا, یہی تیرا رب ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں وہ نوجوان اپنے ماں باپ کی شکل دیکھ کر دھوکہ کھا کے اس پہ ایمان لیا. معلوم یہ ہوا اس حدیث سے کہ شیطان جو ہوتا ہے, ابلیس اور اس کی ذریت, وفات کر کے انتقال پا گئی شخصیتوں کا, ہمارے آپ کے آبا و اجداد میں سے کسی کی بھی شکل اختیار کر کے آ سکتے ہیں. یاد رکھنا, کوئی آدمی کہتا میں روحوں کو حاضر کر رہا ہوں, روحیں آ کے مجھے بتا رہی ہیں, یا کوئی آدمی یہ کہتا میں نے دیکھا فلاں کو زندہ دیکھا, آپ سمجھ جانا شیطان کے کھلواڑ میں آپ مبتلا. روحیں نہ شب برات میں نہ کسی اور مہینے میں کبھی روحیں اس دنیا کے اندر واپس لوٹ کر نہیں آتی. روحیں یہاں لوٹ کر نہیں آتی. یا تو ہندوؤں کا عقیدہ ہے جو مانتے ہیں کہ روح جس طرح آدمی کپڑا بدلتا ہے اس طرح روح جسم بدل بدل کر دنیا میں بار بار جنم لیتی, یہ ہندوؤں کا عقیدہ ہے. اسلامی شریعت کا ماننا اگر آپ کا ہے تو آپ یہ مان لیں کہ اسلام نے یہ بات صاف کر دی ہے کہ روحیں ایسے پلٹ پلٹ کر دنیا میں نہیں آیا کرتی ہیں. اللہ کے بندو, جب روحیں آتی ہی نہیں ہیں تو پھر یہ روحوں کے لیے اتنا اہتمام جو لوگ کرتے ہیں اس کی حقیقت کیا ہے؟ یہ دھوکہ ہے, یہ بدعت, یہ گمراہی ہے. تو آج ایک عام مسلمان اپنے دل و دماغ میں بٹھائے بیٹھا ہے, کوئی روح واپس نہیں آتی. اور یہ جو اس کے بعد اہتمام ہوتا ہے, سبحان اللہ, وہ پکوان جو انہیں پسند تھا وہی بنایا جاتا ہے, وہ چیزیں جو وہ پسند سے کھایا کرتے تھے پکوان بنا کے رکھے جاتے ہیں, انتظار کیا جاتا ہے کہ وہ آئیں گے کھائیں گے. اللہ کے بندو, اتنی موٹی سی بات آپ سمجھ سکتے ہو, کھانا پینا جسم کی ضرورت ہے, روح کی نہیں. کھانا پینا انسانی جسم کی ضرورت ہے نا, اگر آتی روح ہے, مان لو تھوڑی دیر کے لیے تمہاری بات کہ روح آتی ہے, تو کھانے پینے سے اس کا کیا تعلق اللہ کے لیے؟ وہ تو جسم کی ضرورت ہے نا, کھانا پینا تو جسمانی ضرورت ہے, روح سے اس کا کیا رشتہ ہے؟ لیکن مسئلہ کیا ہے, شیطان جب کھلواڑ کرتا ہے نا تو شیطان ہم لوگوں پہ ہنستا ہے اللہ کے لیے, ہماری عقل پر اسے ہنسی آتی ہے کہ کتاب و سنت کی واضح تعلیمات اللہ تعالیٰ نے دی ہوئی ان کو نہ اپنا کر آدمی کتنا بے وقوف بنتا ہے. ایک تو روحوں کے حاضر ہونے کا غلط عقیدہ, اور اس کے علاوہ روحوں کے لیے کھلانے کا وہ انتظام جو روح کی ضرورت نہیں, پیٹ کی ضرورت ہے, جسم کی ضرورت ہے, اور اس پہ مستزاد, نہ حلال نہ حرام. نے سنا تو یہاں تک ہے وہ جو سگریٹ کھا پیتے تھے وہ برانڈ کا سگریٹ رکھا جاتا ہے, بیڑی پینے والا تھا بیڑی رکھی جاتی ہے. اللہ کے بندو, عقل کہاں چلی ہے؟ ہم نے تو یہاں تک سنا, اگر وہ کسی خاص قسم کے پان کے اندر مخصوص قسم کا کٹھا کا تھا وہ بھی آدمی ڈالتا, یعنی یوں سمجھیے حلال نہیں حرام نہیں کچھ نہیں, جو اسے پسند تھا سب حاضر کیا جاتا. یہ کون سا دین ہے اللہ کی برکت, یہ کون سا دین ہے جسے ہم اور آپ اپنا رہے ہیں؟ آپ یقین کرو یہ وہی بات ہے کہ ابلیس مردود اصل دین سے ہمیں ہٹا کر ایسی باتوں میں مشغول کرنا چاہتا ہے کہ جن باتوں میں مبتلا ہونے کے بعد اصل دین سے ہم دور ہو جائیں. یہ ہمارے اور آپ کے سماج میں ہونے والی گمراہیوں کا ایک نمونہ اللہ کے بندو. اور اس سے آگے بڑھ کر یہ تیسری چیز بھی ہمارے سماج میں, جس کے تذکرے سے میں اپنی بات ختم کر لوں گا, وہ کیا ہے؟ ہمارے اور آپ کے نوجوانوں نے اسے جو ہے ایک میلے والی رات بنا دیا. سبحان اللہ, اب وہ دین بھی نہیں رہا. ایک تو شروعات ہوئی تھی بدعت سے, گمراہی سے, اب تو وہ مسئلہ دین کا بھی نہیں رہا. یہ میلے والی رات ہو گئی, ریس لگ گئی, شرطیں لگ گئی, مقابلے ہوتے ہیں, اور اس کے نتیجے میں کیا کیا ہوتا ہے معلوم ہے؟ سب سے پہلے تو بندہ گناہ کا ارتکاب کرتا ہے. آپ کی اس ریسنگ کی وجہ سے, آپ کی اس ویلنگ کی وجہ سے, آپ کی اس مقابلے کی وجہ سے آپ کا یہ رات میں جاگنا اللہ تعالیٰ کی نظر میں ناپسندیدہ اللہ کی نظر, اور آپ کی اس ریسنگ کی وجہ سے اگر گلی محلے کے لوگوں کو تکلیف پہنچتی ہے, اس تکلیف کا اللہ تعالیٰ کے پاس آپ کو جواب دہ ہونا پڑے گا, گناہ ہوگا. اور اگر یہ ریسنگ جان لیتی ہے, اور ہر بار آپ جانتے ہیں ہر سال
کچھ نہ کچھ نوجوان اپنی جان گواتے ہیں اور بہت سارے تو وہ ہیں جو کہیں نہ کہیں چوٹ کھاتے ہیں. موت ہو جائے خبر بنتی ہے, مار کھانے والے, چوٹ کھانے والے, گاڑی سے گرنے والے, ایکسیڈنٹ کر لینے والے, ان کی خبریں نہیں آیا کرتی اللہ کے بندوں. آپ اگر دیکھو نا اتنے نوجوان زخمی ہوتے ہیں, کسی کا ہاتھ ٹوٹتا ہے, کسی کا پیر ٹوٹتا ہے, کون سا دین ہے اللہ کے بندوں؟ یہ کون سا دین ہے جو آپ کو یہ سب کروا رہا ہے؟ آپ کیا سمجھ کے کر رہے ہیں یہ سب کو؟ اور اس سے آگے بڑھ کر قوم و ملت کی بدنامی اللہ کے بندوں, قوم و ملت کی بدنامی کا سبب. آج ہمارا اور آپ کا نوجوان قوم کی امیدوں کا مرکز کم ہے, قوم کی بدنامی کا سبب زیادہ بنتا ہے. آپ سوچو اس رات میں پولیس خصوصی اہتمام کرتی ہے مسلم نوجوانوں کو گرفتار کرنے کے. سبحان اللہ, کرمنل ہیں آپ, مجرم ہیں آپ, آپ غلط کار ہیں کیا؟ آپ کے لیے لوگوں کو منصوبہ کرنا پڑتا ہے کیا؟ آپ کو برا نہیں لگتا کوئی آپ کو, آپ کی قوم کو, آپ کے نوجوانوں کو اس نظر سے دیکھے؟ آپ کو روکنے کے لیے ٹیمیں بنائی جائیں, روڈ بلاک کیے جائیں, جتنے بڑے راستے ہیں کشادہ راستے ان کو باقاعدہ بیریکیڈ لگا کے بند کیا جاتا ہے کہ یہاں ویلنگ نہ ہو. اللہ کے بندو, تمہارے بارے میں یہ رائے ہے کہ تمہارے لیے پولیس کو خصوصی انتظام کرنا پڑتا ہے, اور اس کے بعد اس کے باوجود بھی نوجوان ویلنگ کرتے ہیں تو کسی کو اپنی گاڑی لینے کے لیے, کسی کو اپنے بچے کو پولیس اسٹیشن سے چھڑانے کے لیے والدین کو پولیس اسٹیشن میں حاضری دینی پڑتی ہے, عاجز ہونا پڑتا ہے, ان کے سامنے عاجز ہو کے معذرت کرنی پڑتی ہے, معافی طلب کرنی پڑتی ہے, پیسہ دینا پڑتا ہے, رشوت دینی پڑتی ہے. اللہ کے بندو کیا کر رہے ہو یہ سب کچھ؟ اس سے تمہاری دنیا کا بھلا ہو رہا ہے یا دین کا بھلا ہو رہا ہے؟ آپ یقین کرو اللہ کے بندو, یہی ہوتا ہے جب اللہ تعالیٰ کے صحیح دین سے دور جاتے ہو نا تو پھر اللہ تعالیٰ ایسے ہی در در کی ٹھوکریں لگواتا ہے. یہی رسوائی ہے, یہی ذلت ہے, یہی مالی نقصان ہے, یہی دنیا کا نقصان ہے, یہی دنیا کی نظر میں تمہاری حیثیت گرائی جاتی ہے. بھائیوں, جو پیغام میں آپ کو دینا چاہتا ہوں کیا ہے, اللہ کے بندو دین سکھاؤ. آپ کا دین بہت آسان بھی ہے, آپ کا دین اللہ تعالیٰ نے بہت واضح بھی بنایا. یہ واضح اور آسان دین اگر آپ کے میرے سامنے رہے گا نا, ہم نہ کسی کو تکلیف دیں گے, نہ ہم خود مبتلا ہوں گے تکلیف میں, بڑی آسانی کے ساتھ اللہ کی عبادت کر کے اللہ کے مقرب بندے, قریبی بندے بن جائے. ایک مرتبہ اگر شیطان کے اس فتنے میں آ گئے نا, صحیح دین کے بجائے جو بھی دین کے نام پہ دیا گیا لے لیا کر لیا, تو پھر دین بھی دل ہاتھ سے جائے گا, دنیا بھی ہاتھ سے جائے گا. آپ دیکھ لیں اتنی سارے جو مسائل ہیں اس میں نہ اللہ کے پاس ثواب ہے اور نہ دنیا کے سامنے نیک نامی ہے, دنیا میں بدنامی ہے. اللہ تعالیٰ کے پاس ثواب کے بجائے الٹا عذاب ہے اللہ کے بندوں. سوچو ایک آدمی عمل نہیں کرتا اللہ کے پاس پکڑا جاتا ہے, سمجھ میں آتا ہے بے عمل ہے پکڑا جا رہا ہے. ایک آدمی خوب عمل کر کے جا رہا ہے اور خوب عمل کرنے کی وجہ سے پکڑا جا رہا ہے. کیوں؟ بدعت کر کے آیا ہے. اللہ تعالیٰ نے جسے دین نہیں کہا اسے دین مان کے عمل کر کے آیا ہے. ایسے دین کے ساتھ جب بندہ اللہ کے پاس جائے گا اللہ تعالیٰ پکڑے گا, پوچھے گا, حساب لے گا. یاد رکھنا بدعت اللہ تعالیٰ کی نظر میں گناہ کبیرہ سے بڑا گناہ, زنا سے, شراب سے, قتل سے, سود سے, چوری سے, ان سب سے بڑا گناہ ہے اللہ کی نظر میں بدعت. اور بدعت بھی اللہ کی نظر میں اس سے کہیں زیادہ ناپسندیدہ. آج ہمارے سماج میں یہ فرق نہیں ہے, ورنہ اللہ تعالیٰ کے پاس شریعت اسلامیہ کی نظر میں ایک زانی, ایک شرابی, ایک قاتل, ایک جواڑی, ایک سود خور, ایک ظالم سے بڑا برا مقام بدعتی کا اسلامی شریعت کی نظر میں. اور آج ہمارے سماج میں لوگ دھڑلے سے بدعتیں کرتے, ان کو کوئی فرق نہیں پڑا. عزیز گرامی, بات میں اپنے ختم کرتے ہوئے جو پیغام دینا چاہتا ہوں یہی ہے, اپنے دین کو سیکھو. ہر بار جب کوئی دن آئے, کوئی مناسبت آئے, کوئی شہر مہینہ آئے, سیکھو دین میں. کتاب و سنت میں کیا سکھایا گیا ہے؟ بہت مختصر, بہت آسان عبادتیں اللہ آپ کو سکھائے گا, اور آپ اللہ تعالیٰ کے مقرب بندے واقعی بنیں گے. اور اگر اس کو نہیں اپنایا تو پھر آپ یقین کرو کہ ہماری اور آپ کی دنیا اور آخرت میں ہماری اور آپ کی بربادی ہی بنے گی یہ سارے اعمال, اور ہماری اور آپ کی اللہ تعالیٰ کے پاس ناکامی اور نامرادی کا سبب بنے گی. حاضر گرامی, میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے, آپ سبھی حضرات کو, خواتین کو جو کچھ ہم نے کہا سنا ہے کہنے اور سننے سے زیادہ ان باتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. جو باتیں سمجھ میں آتی ہیں ان پر عمل پیدا ہونے کی توفیق عطا فرمائے, اور جو کچھ ہم اور آپ کہتے ہیں سنتے ہیں ان باتوں کو خود سیکھ کر عمل کر کے اپنے عام مسلمانوں کو سمجھانے سکھانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. الحمدللہ.
ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدث بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. صراط الذين أنعمت عليهم
جاتی ہے کہ اگر آپ